حضرت محترم السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. القطع گہرائی سے بشیر چوہان صاحب کو آپ کے اہل خانہ کو یہ عقیدت کا سلسلہ ہے اور محبت کا سلسلہ ہے اور انہوں نے یہ پیار کر محفل سجائی. یہ شوق کی بات ہوتی ہے علامہ صاحب کا, یہ شوق ہے, انہوں نے شوق سے یہ سجائی ہے اس انداز سے. اور واقعی یہ شوق ہی ہے نا آگے لے کے جاتا ہے انسان کو, اور عشق اور محبت کی منزلیں ہیں. شوق انسان پتہ نہیں کیا کچھ کر جاتا ہے عشق میں اور محبت میں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بشیر چوہان صاحب کو اس کی برکتیں عطا فرمائے. میں حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر سید محمد وقاص ہاشمی صاحب مدرسۃ الاولی کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے آج کی اس پاکی ضرورت اس میں پھر مجھے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی وجہ میں یاد کیا. اللہ تعالیٰ کچھ ذائقہ عطا فرمائے. راشد ہمارے خوش نصیب حضرت علامہ مولانا حافظ محمد ڈاکٹر کامران قریشی صاحب ماشاء اللہ, مولانا نفروز ہیں ماشاء اللہ. اور جو لوگ عشق و مستی میں رہتے ہیں نا, سرور میں رہتے ہیں, یہ ان میں سے ماشاء اللہ دونوں آپ سرور میں رہتے ہیں. دودھ کا کرنا پیش کر لیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علی یا مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ مولا عرش خدا کشف تجا جمالہ حسنین جان فاطمہ حسن جمیع فصالہ سید محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. تیری خوشی عظیم ہے, تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے, تو نبی سے کتنا قریب ہے, یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے. کبھی زخم دل کا سجا لیا, کبھی کوئی عشق بہا لیا, یہی حال تھا میرا روز شب کہ نبی نے در پہ بلا لیا. جاتے ہوئے دیکھا ہے غریبوں کو مدینے, وہ پاس کروڑوں تو بلائے نہیں جاتے. جس چاہا در پہ بلا لیا, جس چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے کرم کے فیصلے, یہ بڑے نصیب کی بات ہے. See you.
بنے مسکین سے نقش نالت کونم جان یا رسول اللہ ذکر دا خیش ہے رالم سیاہ شتروز سیاہ پشیمان یا رسول یا رسول اللہ یا رسول اللہ سجاد میں ہو مستم بزنجیرے کو دل پستم نمی گو شفاعته هو الحبيب
Shine.
الشراء والليل إذا يغشى أجل نام محمد رانا يا فرد ششي شمس جهاں از روح کو
اہلِ نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہلِ نظر ماشاءاللہ ماشاءاللہ.